بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ناظرین اکرام، آج کے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ ہم سورۃ اللیل آیت نمبر 8 سے شروع کریں گے. آیت نمبر 7 تک گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے پڑھا تھا، آج انشاءاللہ آیت نمبر 8 سے آگے ہم شروع کریں گے. ہمارے سامنے اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ حمزہ اور عمار دو طالب علم موجود ہیں. میں چاہوں گا کہ آپ لوگ بھی ان کے ساتھ دہرائیں، آپ لوگ بھی اس میں شریک رہیں، اور جیسا بتایا جا رہا ہے آپ لوگ بھی اس کی مشق ساتھ ساتھ میں کرتے رہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وأما من بخل واستغنى. وأما من بخل واستغنى. وأما یہاں پر میم مشدد کا غنہ ہے، ایک الف کے برابر اس کو آواز ناک میں لے جائیں گے. من بخیلا، یہاں پر دھیان دیں گے ناظرین، گزشتہ ایپیسوڈ میں بھی بتایا گیا تھا کہ نون ساکن کے بعد حرف با آ جائے تو نون کو میم سے بدل کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے. یہاں پر ایک بات کا دھیان رکھیں گے کہ یہاں پر غلطی نہ ہو، اس لیے وہاں پر چھوٹا سا میم لکھا رہتا ہے. اقلاب جہاں پر قاعدہ ہوتا ہے اقلاب کا، وہاں پر میم لکھا رہتا ہے تاکہ پڑھنے والا غلطی نہ کرے. اصل میں وہ ام من بخیلا، یہاں پر نون کے اوپر چھوٹا سا میم لکھا ہے کیونکہ اقلاب میں نون کو میم سے بدل دیا جاتا ہے، تو اس لیے اس کو دھیان رکھیں گے. وَأَمَّا مَن بَخِلَ وَاسْتَغْنَى. وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى. بالحسنا میں لام تعریف کا اظہار ہوگا کیونکہ الف لام کے بعد حروف قمری میں سے ہا آیا ہوا ہے، یہاں پر لام تعریف کا اظہار ہوگا، یعنی لام کو پڑھا جائے گا. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. یہاں پر سین کی سیٹیاں آپ کی واضح نہیں ہو رہی ہیں، آپ بھی ذرا دھیان دیجئے. ناظرین دھیان دیں گے، سین کے اندر سیٹی کی آواز آئے گی. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى. يَسِّرُ میں را پُر پڑی جائے گی اور عسرا کے اندر جو سین ہے اس کو اچھا طریقے سے سیٹی کی آواز پیدا ہوگی اس میں، اور را یہاں پر را کو بھی پُر پڑیں گے، اور را کے ساتھ جو کھڑا زبر ہے یعنی الف کے برابر اس کو کھینچتے ہوئے اس کو بھی پُر پڑیں گے. لِلْعُسْرَى. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. آپ ہر جگہ حا پڑھ رہے ہیں، عن ہو عن حو پڑھ رہے ہیں، اس کو دھیان رکھیے ذرا سا. عنہ یہاں پر نون ساکن کا اظہار ہوگا، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہا آیا ہوا ہے. مالہو یہاں پر ہم الٹا پیش ہے، یعنی واو مدہ کے برابر ہے اور دوسرے کلمے میں حمزہ آ رہا ہے، تو یہاں پر بھی مد منفصل ہوگا. ترد یہاں پر راپور پڑی جائے گی اور دا پہ ہم جو الف ہے اس کو باریک پڑھیں گے. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى. إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى. إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى. یہاں پر بھی نون مشدد کا غنہ ہوگا اور علینا میں یا لین ہے، اس لیے اس کو نرم آواز کے ساتھ جلدی سے اور معروف پڑھیں گے. علینا پڑھیے. علینا علینا علینا. وَإِنَّ
لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى یہاں پر نون مشدد کا غنہ ہوگا اور آخرت میں را کو اوپر پڑھیں گے کیونکہ را کے اوپر زبر ہے والاولا یہاں پر لام تعریف کا اظہار ہوگا ول یعنی الف لام کے بعد حمزہ آیا ہوا ہے حرف قمری میں سے اس لیے وہاں پر لام تعریف کا اظہار ہوگا وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى فَأَنذَرْتُكُمْ یہاں پر اخفاء ہوگا نون ساکن کے بعد حروف اخفاء کے 15 حرفوں میں سے ذال آیا ہوا ہے اور را ساکن سے پہلے زبر ہے اس لیے را پور پڑھیں گے میم ساکن کے بعد نون آیا ہوا ہے جو کہ با اور میم کے علاوہ حرفوں میں سے ہے اس لیے یہاں پر میم ساکن کا اظہار کریں گے اظہار شفوی کریں گے نارن یہاں پر را کو پور پڑھیں گے زورا کے اوپر دو زبر کی تنوین ہے اور دو زبر کی تنوین کے بعد تا آیا ہوا ہے اس لیے یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہے لا يصلاها الا الاشقى لا يصلاها آپ نے یہاں پر بہت بڑی بڑی دو غلطیاں کی لا يصلح ہا جو پڑھا ہے یہ بڑی غلطی ہے یہ ہا نہیں ہے وہاں پر ہا ہے اور دوسری غلطی ہے ال پہ آپ نے بہت دیر تک آواز روکی ہے صرف نون اور میم پر آواز روک سکتے اس کے علاوہ کسی حرف پر آواز روکنا نہیں ہے لا يصلح الا الاشقى لا يصلح إلا الأشقى إلا الأشقى إلا الأشقى ها لا يصلى ها یہاں پر مد منفصل ہے اور الأشقى یہاں پر لام تعریف کا اظہار ہے یہاں دھیان رکھنا ہے الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى كذب الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى وسيجنب یہاں پر بھی نون مسدد غنہ ہوگا اور ہا میں جو الف ہے وہ پڑھا نہیں جائے گا میں نے بتایا تھا کہ حرف مد کے بعد والا حرف اگر دوسرے کلمے میں ساکن آئے گا تو حرف مد نہیں پڑھا جائے گا بلکہ وہ گر جائے گا لکھا رہے گا لیکن ہم اس کو پڑھنا نہیں ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى لَتْقَى نہیں اَتْقَى حمزہ نہیں پڑھا آپ نے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى يؤتي میں واو پہ واو کے اوپر حمزہ ہے حمزہ واو کی شکل میں ہے اس لیے یہاں پر جھٹکے سے پڑھیں گے اس کو ماله یہاں پر ہا پہ الٹا پیش ہے اس کو واو مدہ کی طرح پڑھیں گے يتزكى یہاں پر الف کو باریک پڑھیں گے کاف کے اوپر کھڑا زبر ہے کاف باریک حرف ہے اس لیے الف بھی باریک پڑھا جائے گا وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى من نعمة تجزى من نعمة تجزى من نعمة تجزى
ناظرین دھیان دیں گے یہاں پر دیکھیں نعمتین میں اس نے دو مرتبہ اظہار کیا, یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہے, ایک الف کے برابر غنہ کریں گے اخفا میں, اس لیے میں نے دو مرتبہ اس کو دہرایا ہے. احدین میں تنوین کے بعد عین آیا ہوا ہے حروف حلقی میں سے, اس لیے اظہار ہوگا. عندہ یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہے. من نعمتین نون ساکن کے بعد نون آیا ہوا ہے حرف یومن میں سے, تو یہاں پر غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا, اس کو ادغام باغنہ کہیں گے. نعمتین یہاں پر تنوین کے بعد تا آیا ہوا ہے حروف اخفا میں سے, یہاں اخفا ہوگا. نعمتین تجزا تجھ میں جیم کا قلقلہ ہوگا, زا یہاں پر ایک الف کے برابر اس کو وقف کریں گے, اور اگر اگلی آیت سے ملائیں گے تو وہاں پر مد منفصل ہوگا. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء یہاں پر با کے اندر قلقلہ ہوگا, اور ابتغاء یہاں پر مد متصل ہے, ہر مرتبہ حمزہ اسی کلمے میں ہے. وجہ میں جیم میں قلقلہ ہوگا, ربه کا را پر پڑھا جائے گا کیونکہ اس کے اوپر زبر ہے. الأعلى یہاں پر لام تعریف کا اظہار ہوگا. وَلَسَوْفَ يَرْضَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى سَوْفَ میں واو لین ہوگا اور يَرْضَى میں را پر پڑی جائے گی. وَلَسَوْفَ يَرْضَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا شین کو اچھی طریقے سے ادا کریں گے, بیچ زبان اوپر کے تالو سے لگائیں گے. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا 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 یہاں پر بھی ضاد کو زبان کا کنارہ داڑھ سے لگائیں گے. وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا وَالْقَمَرِ را کو باریک پڑھیں گے کیونکہ اس کے نیچے زیر ہے. تلاها یہاں پر کھڑا زبر ہے, اس کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے. والنهار اذا جلاها والنهار اذا جلاها والنهار میں نون مشدد کا غنہ ہوگا اور را باریک پڑی جائے گی. والليل اذا يغشاها والليل اذا يغشاها واللیل میں لام تعریف کا ادغام ہو رہا ہے, لام کے بعد حروف شمسی میں سے لام آیا ہوا ہے الف لام کے بعد, اور لام کے بعد یا ہے, لام کے اوپر زبر ہے اور یا ساکن ہے اس کے بعد, اس لیے یہاں پر یا لین ہوگا. اس کو نرم آواز کے ساتھ جلدی سے معروف پڑھیں, واللیلی لیلی نہیں پڑھیں گے, واللیلی والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والسماء وما بناها والسماء میں مد متصل ہوگا حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں. بناها یہاں پر دیکھیے کھڑا زبر ہے نون کے اوپر, اس لیے وہاں پر ایک الف کے برابر کھینچیں گے, اور ہا کو ہا پر ہم کو وقف کرنا ہے اور الف باریک پڑھیں گے کیونکہ ہا جو ہے یہ باریک حرف ہے. والارض وما طحاها والارض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها نفس یہاں پر دو زیر کی تنوین ہے, اس کے بعد واو آیا ہوا ہے حروف یومین میں سے, اس لیے غنہ کے ساتھ ادغام ہوگا, ادغام با غنہ یا ادغام مع الغنہ کہتے ہیں اس کو. سو یہاں پر واو پر تشدید ہے اور اس کے پہلے زبر ہے, تو اس لیے واو لین ہوگا. ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها فألهمها فجورها وتقواها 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 فجورها میں را پل پڑی جائے گی اور تقوا میں قاف کا قلقلہ ہوگا. قد افلح من زكاها
زكاها قد أفلح من زكاها. اس میں دال کا قلقلہ ہوگا اور من زکاہا من نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے زا آیا ہوا ہے اس لیے یہاں پر اخفا کا قاعدہ ہوگا. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. وَقَدْ میں دال میں قلقلہ ہوگا اور مَنْ یہاں پر نون ساکن کے بعد دال آیا ہوا ہے حروف اخفا میں سے تو یہاں پر نون ساکن کی آواز کو باج والے حرف میں چھپائیں گے اور ایک الف کی برابر آواز ناک میں لے جائیں گے اور نون کے مخرج پر زبان نہیں لگائیں گے اخفا ہوگا اس لیے یہاں پر وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا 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 كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا إِذْ بَعَثَ أَشْقَاهَا كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا إِذْ بَعَثَ أَشْقَاهَا. بتغوا آپ نے پڑھا بتغوا ہے تو ہے پر پڑھا جاتا ہے اور بتغوا ہے اذن یہاں پر ہا پر مد منفصل ہوگا ہم نے دونوں آیتوں کو ملایا ہے تو حمزہ دوسرے کلمے میں ہے حرف مد کے بعد اس لیے یہاں مد منفصل ہوگا. اذن بعثا اصل میں اذن بعثا تو نون ساکن کے بعد با آیا ہوا ہے ناظرین دھیان دیں گے اس کے پہلے بھی میں نے بتایا تھا یہاں پر اقلاب کا قاعدہ ہے نون ساکن اور تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو نون کو میم سے بدل کر غنہ سے پڑھیں گے اس لیے وہاں پر چھوٹا سا میم لکھ دیا جاتا ہے. فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا. فَقَالَ میں الف پر پڑھا جائے گا کیونکہ اس سے پہلے قاف پر حرف ہے اس لیے الف کو بھی پر پڑھیں گے. لہم رسو میں میم ساکن کا اظہار ہوگا را کے اوپر زبر ہے اس لیے را پر پڑھی جائے گی. رسول اللہ لفظ اللہ سے پہلے پیش ہے اس لیے لفظ اللہ کو بھی پر پڑھیں گے. ناقت اللہ یہاں پر لفظ اللہ سے پہلے زبر ہے اس لیے اس کو بھی پر پڑھیں گے. زبر کا قاعدہ لام اللہ کا قاعدہ یہ ہے کہ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو پر پڑھیں گے اور اگر زیر ہو تو باریک پڑھیں گے. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا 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 یہاں پر را پر پیش ہے اس لیے را کو پر پڑھیں گے. فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ فَسَوَّاهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ فَسَوَّاهَا. فَدَمْدَمَ یہاں میم ساکن کا اظہار ہوگا عَلَيْهِمْ عَلَيْهِمْ میں یائے لین ہوگا ہم یہاں میم ساکن کا اظہار ہوگا. ربهم میں را پور پڑی جائے گی اور ربهم بذنبهم یہاں پر میم ساکن کے بعد با آیا ہوا اس لیے اخفاء شفوی کا قاعدہ ہے اور بذنبهم یہاں پر اقلاب کا قاعدہ ہے ابھی اس کے پہلے گزر چکا ہے اور بہم فسوا یہاں پر میم ساکن کا اظہار یعنی اظہار شفوی ہوگا. فسو یہاں پر واولین ہوگا. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا عُقْبَا یخا میں الف پر پڑھا جائے گا کیونکہ خا پر حرف ہے اور عقبا میں قاف کا قلقلہ ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا أقسم بهذا البلد لا أقسم بهذا البلد
لام میں مد منفصل ہوگا، او قوسموں میں قاف کا قلقلہ ہوگا. وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ وَأَنْتَ حِلٌّ حِلٌّ نہیں وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ. آپ نے پھر اس کو دیر تک پڑھا لام کو، صرف نون اور میم کے اوپر. آپ پھر سے پڑھیے وَأَنْتَ وَأَنْتَ حِلٌّ وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ. یہاں پر وَأَنْتَ میں اخفاء ہوگا، حِلٌّ یہاں پر اقلاب کا قاعدہ ہے، وَهَذَا بِهَذَا الْبَلَدِ یہاں لام تعریف کا اظہار ہوگا، اور دال میں قلقلہ ہوگا کیونکہ دال پر ہم وقف کر رہے ہیں، اس کو ساکن پڑھیں گے. وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ وَوَالِدٍ وَمَا وَلَدَ وَوَالِدٍ، یہاں تنوین کے بعد واو آیا ہے حروف ادغام باغنہ کا، تو یہاں پر ادغام باغنہ ہوگا، اور ولد میں ہم رکیں گے، ساکن کر کے رکیں گے، تو وہاں پر اقلاب قلقلہ کا قاعدہ ہوگا. لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ. لَقَدْ میں دال کا قلقلہ ہوگا، خلقنا میں بھی قلقلہ ہوگا، انسان یہاں پر اخفاء کا قاعدہ ہے، کبد یہاں پر رکیں گے تو قلقلہ ہوگا. أَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ أَيَحْسَبُ أَن لَّن يَقْدِرَ عَلَيْهِ أَحَدٌ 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 اللَّن یہاں پر ادغام بلا غنہ کا قاعدہ ہے، نون ساکن کے بعد لام اور را میں سے لام آیا ہوا ہے، لَن يَقْدِرَ یہاں پر ادغام با غنہ کا قاعدہ ہے، نون ساکن کے بعد حروف یومین میں سے یا آیا ہوا ہے، قاف کے اندر قلقلہ ہوگا اور را پر پڑی جائے گی، علی میں یائلین ہوگا، احد میں ہم رکیں گے تو یہاں پر قلقلے کا قاعدہ ہوگا. یقول اہلکت مالا لبدا یقول اہلکت مالا لبدا ایحسب ان لم یره احد ایحسب ان لم یره احد اللم اصل میں ان لم تھا، ناظرین دھیان دیں گے نون ساکن کے بعد حروف ادغام بلا غنہ میں لام اور را میں سے لام آیا ہوا ہے، اس لیے ادغام بلا غنہ ہوگا. لم یرہ میں میم ساکن کا اظہار ہوگا، یرہ میں را پور پڑی جائے گی، ہو یہاں پر مد منفصل ہوگا، احد میں رکیں گے تو یہاں پر قلقلہ ہوگا. الم نجعل له عینین الم نجعل له عینین ولسانا وشفتين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين وهديناه النجدين. یہاں پر علم نجعل میں میم ساکن کا اظہار ہوگا، جیم کے اندر قلقلہ ہوگا، نجعل له یہاں پر ادغام ہوگا، ادغام میں مثلین ہوتا ہے، ہم اس کو انشاءاللہ آگے پڑھیں گے. عی میں یا لین ہوگا، نئی دونوں جگہ لین کا قاعدہ ہے. ولسانو یہاں پر تنوین کے بعد واو آیا ہے، ادغام با غنہ ہوگا. وشفتین یہاں پر بھی یا ساکن کے پہلے زبر ہے، اس لیے یا لین ہوگا، اور نون کو ساکن کر کے وہ کریں گے تو مد لین عارض ہو جائے گا. وہدی یہاں پر بھی یا لین کا قاعدہ ہے. ان نجدین یہاں لام تعریف کے بعد نون آیا ہوا ہے، اس لیے حروف شمسی ہے، حروف شمسی میں لام تعریف کا ادغام ہوتا ہے، نجدین میں جیم میں قلقلہ ہوگا، اور یا لین یہاں پر ہے، مد لین عارض ہوگا، نون ساکن کر کے ہم وقف کریں گے. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. پھر آپ فلقتحم یہاں پر رکیں، میں نے بتایا دو حرف آپ یاد رکھو، نون اور میم، اسی پر صرف آواز روک سکتے ہیں، دوسرے کسی حرف پر آواز روکنا جائز نہیں ہے. سمجھ میں آیا حمزہ؟ ہاں عمار، ہاں آپ لام پر رک جاتے ہو بہت، اس کے پہلے بھی میں نے بتایا، اس کو دھیان دیجئے، ناظرین دھیان دیں گے کس طریقے سے یہاں پر وہ غلطی کر رہا ہے. ف
فلقتح ما العقبة وما أدراك ما العقبة فلقتح ما العقبة وما أدراك ما العقبة فلق میں قاف میں قلقلہ ہوگا وما ادراک میں مد منفصل ہوگا دال کے اندر قلقلہ ہوگا اور را کو پھل پڑھیں گے مل عقبہ میں یہاں پر ہم جب رکیں گے تو ہا ساکنہ سے تا کو بدل دیں گے فک رقبت او اطعام فی یوم ذی مسغبہ فک رقبت او اطعام رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة فك رقبة أو إطعام فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة فك رقبة أو إطعام إطعام ذي مسغبة چلیے یہاں تک کہ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ فک رقبتن 13ویں آیت سے انشاءاللہ دوبارہ ہم شروع کریں گے. یہاں پر آج کا ہمارا ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اس کے آگے آیت نمبر 13 سے دوبارہ حاضر ہوں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے ناظرین اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.